کہ بہت شکریہ. شکریہ فلم والو تمہارا, بہت شکریہ فلم والو تمہارا, بجایا جو تم نے ہمارا بجٹ. بہت شکریہ فلم والو تمہارا, بجایا جو تم نے ہمارا بجٹ, بچایا جو تم نے ہمارا بجٹ. تبرہ تبرہ کا شور اٹھنے لگتا اگر ہم بناتے تھری ایڈیٹ. اگر ہم بناتے تھری